السلام علیکم، ریجنل نیوز کے ساتھ میں ہوں اعتزاز نقی. جہلم کی روہتاس روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، تاحال تعمیراتی کام شروع نہ ہو سکا، جس کے باعث شہری منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے کرنے پر مجبور ہیں. بابر حسین کی رپورٹ. وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد احمد چودھری کے علاقہ کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. جہلم کی اہم ترین شاہراہ روہتاس روڈ گندے پانی کے جوہر میں تبدیل ہو چکی ہے. علاقہ مکین شدید مشکلات کا شکار ہے. اسکول اور دفاتر اور کاروبار کو جانے والے لوگ سڑک کی تعمیر نہ ہونے کی وجہ سے سخت پریشانی کا سامنا کرتے ہیں اور منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہوتا ہے. جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، بڑے بڑے گڑھوں میں پانی داخل ہو چکا ہے، گاڑیاں خراب ہونا معمول بن گئی ہیں. تعمیرات کیا ہونی ہے، جو پہلی حکومت تھی اس نے بھی کوئی ادھر توجہ نہیں دی. ابھی ہمیں ہماری امیدیں تھی پی ٹی آئی پہ کہ عمران خان صاحب کام کروائیں گے. کام تو ہو رہے ہیں کسی کسی جگہ، لیکن جدھر کام ہونے والا ہے ادھر کام نہیں ہو رہا. ہم کالج جاتے ہیں اسی راستے سے اور لیٹ ہو جاتے ہیں کافی زیادہ. روڈ بہت ٹوٹی ہوئی ہے، روز جرمانہ کالج سے ہوتا ہے. روڈ میں جب بارش ہو جائے تو بہت پانی کھڑا ہو جاتا ہے، گزرنے کا راستہ بھی نہیں ہوتا. روڈ بہت زیادہ خراب ہے. شہریوں کا اعلیٰ حکام اور مقامی ایم پی اے وفاقی وزیر سے نوٹس لینے کی اپیل. ان کا کہنا ہے کہ ہمارے حال پر رحم کیا جائے اور سڑک کو تعمیر کیا جائے. کیمرامین اسنیل کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز، جہلم. ریجنل نیوز سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے سچ نیوز.